فبأي آلاء ربكما تكذبان. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص دنیا میں دوسروں کی غلطی کو جتنا جلدی معاف کرنے والا ہوگا اللہ قیامت کے دن اس کی غلطیوں کو اتنا جلدی معاف فرما دیں گے. اور دوسری حدیث پڑھ کے تو ڈر لگتا ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی بندہ دوسرے سے غلطی کی معافی مانگے اور فرمایا کہ اگلا کہے میں معاف نہیں کرتا, نبی علیہ السلام نے فرمایا یہ جو کہہ رہا ہے نا میں معاف نہیں کرتا, یہ قیامت کے دن میرے سامنے حوض کوثر پہ حاضر نہ ہو. یعنی دوسرے لفظوں میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس بندے کی شکل نہیں دیکھنا چاہتا. آج تو یہ حال, خاوند بیوی کی غلطی کو معاف نہیں کرتا, بیوی خاوند کی غلطی کو معاف نہیں کرتی. اللہ اکبر کبیرہ. سوچئے تو صحیح ہمارے دل کی حالت کس قدر بری ہو چکی ہے, اپنوں کو معاف نہیں کرتے. ایک بزرگ تھے, حج کے سفر پر گئے, ان کے ہاتھ میں ایک تھیلا تھا, اس میں ان کے پیسے بھی تھے, سارا کچھ تھا. ایک نوجوان آیا اور اس نے جلدی سے دوڑتے ہوئے جو ہمیانی ان سے چھینی اور چھین کے بھاگ گیا. اللہ کی شان کہ جس نے ہمیانی چھینی تھی نا, یہ تھوڑی دور آگے گیا تو اچانک اس کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی. کئی دفعہ ہوتا ہے نا, بیٹھا ہوا آدمی اٹھے تو آنکھوں میں اندھیرا آ جاتا ہے, تو اس کی بھی ایسی حالت ہوئی کہ اس کی آنکھوں میں اندھیرا, بینائی چلی گئی. لو جی, اس نوجوان نے تو رونا شروع کر دیا. لوگوں نے پوچھا کیوں روتے ہو؟ کہنے لگا کہ میں نے ایک بندے کا تھیلا چھینا, پیسے چھینے, مجھے لگتا ہے اس نے بد دعا کی, اللہ نے میری بینائی چھین لی. ان کا بھائی وہ بندے وہ کہاں ہے؟ کہنے لگا فلاں حجام کی دکان کے قریب. تو جب اس بندے کو بتایا کہ بھائی وہ بڑے میاں آگے ہیں, لوگوں نے بھی کہا معاف کر دیں, نوجوان نے بھی کہا پلیز مجھے معاف کر دیں, وہ کہنے لگے میں نے تو اسی وقت ہی معاف کر دیا تھا. وہ کہیں جی یہ آپ کے سارے پیسے لے کے بھاگ گیا اور آپ کہتے ہیں میں نے اسی وقت معاف کر دیا تھا. وہ کہنے لگے ہاں مجھے خیال آیا تھا جس کی وجہ سے میں نے اسی وقت معاف کر دیا تھا. تو لوگوں نے پوچھا کیا خیال آیا تھا؟ تو وہ بڑے میاں کہنے لگے کہ جب یہ میرا تھیلا لے کے بھاگ گیا تو میرے ذہن میں خیال آیا قیامت کا دن ہوگا اور میں اگر اللہ کے سامنے مقدمہ پیش کروں گا تو اس بندے سے حساب لیا جائے گا, اور جتنی دیر میرے اور اس کے مقدمے کے فیصلے ہونے میں لگے گی, آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں امت کا حساب مکمل ہونے سے پہلے جنت میں نہیں جاؤں گا. تو خیال آیا کہ جتنی دیر میرے مقدمے میں لگے گی, میری وجہ سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت میں جانے میں دیر لگے گی, میں نے معاف کر دیا, نہ مقدمہ پیش ہوگا نہ میری وجہ سے میرے آقا کو دیر لگے گی. آج ہماری اگر یہ سوچ بن جائے تو ہم ہر ایک کو معاف نہ کرنے کہ ہماری وجہ سے تو ہمارے آقا کو دیر نہ لگے نہ جنت میں جانے. ہم بھی اپنے گھروں میں اپنی بیٹی کو, اپنے بیٹے کو, اپنی بیوی کو, اپنے بھائی کو, غلطیاں ہو جاتی ہیں, باتیں ہو جاتی ہیں, تو بجائے دلوں میں کینہ رکھنے کے اور بجائے دلوں کے اندر دشمنی پالنے کے, ہم اللہ کے لیے معاف کرنے کی عادت ڈالیں. یہ نبی علیہ السلام کی عادت مبارکہ ہے. اللہ ہمیں اس سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس کے بدلے اللہ قیامت کے دن ہمارے قصوروں کو معاف فرما دے. میرے دوستو, ہم اس کے زیادہ محتاج ہیں. دوسرے نے تو ایک غلطی کی ہوگی اور ہم نے پتہ نہیں اللہ کے کتنے گناہ کیے ہیں. اگر ایک غلطی کو معاف کرنے پہ وہ پروردگار سب گناہوں کو معاف کر دے تو سستا سودا ہے. اس لیے جب بھی کوئی معافی مانگے یا نہ بھی مانگے, اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے بندوں کو معاف کر دیا کرو. اللہ تعالی ہمیں اس صفت کے ساتھ بقیہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.